الحمدللہ والصلاة على رسول اللہ وعلى آلہ وصحبہ ومن والاہ ثم اما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پروگرام مفتی محمد زبیر کے ساتھ خوش آمدید معاشرے کی دینی ضروریات سے متعلق یہ اہم پروگرام پیش خدمت ہے ناظرین اس پروگرام میں ہم آپ کے سوالات مفتی محمد زبیر صاحب کی خدمت میں رکھتے ہیں اور مفتی صاحب قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کے جوابات عنایت فرماتے ہیں آج کی ہماری گفتگو کا موضوع ہے شادی بیاہ کی رسمیں دراصل اللہ رب العزت قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے یا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق اولا ولا تموتن الا وانتم مسلمون اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے اور نہ مرو مگر مسلمان ہونے کی حالت میں ناظرین اس موضوع سے متعلق یا کسی بھی دینی موضوع سے متعلق آپ سوال پوچھنا چاہیں تو ہمارا ای میل ایڈریس ہے انفو ایٹ تہذیب ٹی وی ڈاٹ کام اسی کے ساتھ میں مفتی محمد زبیر صاحب کی جانب بڑھوں گا مفتی صاحب میں چاہوں گا کہ سب سے پہلے ان کے سوالات زیادہ ہیں میں چاہوں گا کہ پہلے آپ تھوڑی سی مختصر سی روشنی ڈالیں شادی بیاہ کی رسمیں پھر اس کے بعد انشاءاللہ سوالات کے سوالات کا آغاز کرتے ہیں <تصفح> بسم اللہ الرحمن الرحیم و رحمد علی رسول الکریم بعد شادی بیاہ کی رسموں سے متعلق جو سوالات آئے ہوئے ہیں انشاءاللہ ان کے جوابات ارض کیے جائیں گے مگر اس سے پہلے آپ نے انٹرو کے اندر ایک آیت تلاوت کی ہے یا الذین یادین اتقوا اللہ حق تقاتی ولا تموتن الا وانتم و دیکھیے اس آیت کے حوالے سے اور نکاح کے خطبے کے حوالے سے ایک بڑا اہم علمی نقطہ ہے صحیح. جسے سمجھنا چاہیے جب بھی کسی موضوع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو فرماتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار یہ ہوتا تھا کہ اسی موضوع سے متعلق قرآن کریم کی آیات آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا کرتے تھے صحیح. اور اسی موضوع سے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطاب فرمایا کرتے تھے بیان ارشاد فرمایا کرتے تھے یقیناً وہ خطاب وہ بیان احادیث بن جایا کرتا تھا اب معاملہ یہ ہے کہ جہاد سے متعلق خطبہ ہے تو جہاد کی آیات صحیح. دعوت و تبلیغ سے متعلق ہے تو دعوت و تبلیغ سے متعلق آیات صحیح. اسی طرح نماز سے متعلق ہے تو نماز سے متعلق آیات صحیح. روزے سے متعلق ہے تو روزے سے متعلق آیات لیکن حیرت ہوتی ہے کہ جب سرکار دعالم صلی, صلی, صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ نکاح ارشاد فرمایا تو خطبہ نکاح کے اندر مسنون یہ ہے کہ تقوی سے متعلق آیات آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا کرتے تھے صحیح حالانکہ بڑا تعجب خیز معاملہ ہے یہ کہ جب نکاح سے متعلق بات ہو رہی ہے یا نکاح سے متعلق خطبہ دینا ہے تو قرآن کریم میں نکاح سے متعلق بھی تو آیات ہیں بالکل پوری صورت النساء ہے جس کے اندر خواتین سے متعلق احکام بیان کیے گئے فنکوں ماتا بلک و من نسا امسنا وسلاسا و یہ ہے اسی طریقے سے نکاح کے اندر عدل کا معاملہ ہے اسی طرح سے نکاح کے اندر خواتین سے متعلق کے نکاح کے نتیجے میں اگر کوئی ناچاقی ہو جاتی ہے تو پانچویں سپارے کے اندر فَبْعَسُوا حَكَمَ حکم امن وَحَكَمَ و حکم علی اس کا تذکرہ موجود ہے لیکن سرکار دعالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خطبہ نکاح ارشاد فرمایا تو اس میں ان تمام نکاح سے متعلق جو سریع آیات ہیں موضوع نکاح ہے پڑھا نکاح رہے ہیں لیکن نکاح سے متعلق کوئی آیت خطبے میں ذکر نہیں فرمائی صحیح. کوئی آیت نکاح سے متعلق ذکر نہیں فرمائی صحیح. ترمیزی شریف کے اندر ایک حدیث موجود ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ نکاح موجود ہے اور باب الخطبہ النکاح باب خطبت النکاح یہ پورا باپ قائم کیا امام ترمیزی رحمت اللہ علیہ نے اور دیگر کتب سے اندر بھی وہ احادیث موجود ہیں اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح. نکاح پڑھا رہے ہیں نکاح کا خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں اور اس میں نکاح سے متعلق کوئی آیت نہیں ہے صحیح. ساری کی ساری آیتیں تقوی سے متعلق ہیں ایک آیت وہ جو شروع میں آپ نے تلاوت کی اے ایمان والو اللہ سے اللہ سے ڈرو کا تقوی اختیار کرو اور اس طرح تقوی اختیار کرو اس طرح ڈر اختیار کرو خشیت خداوندی خوف خدا اپنے اندر پیدا کرو جیسا کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے اور حالت اسلام کے اندر مرو مست مرو مگر حالت اسلام میں ایمان کی حالت کے اندر تمہارا خاتمہ ہونا چاہیے ایمان کی حالت میں تم کو مرنا چاہیے یہ آیت ہے جس میں تقوی کا حکم ایک اور آیت ہے یاجل اعمن اللہ اتقوا و وقولوا قولا یسرق یصلح و یکفر لقم جنوب حکم کہ ایمان والو اللہ سے تقوی اختیار کرو خوف خدا اختیار کرو تقوی کو اپناؤ اور سیدھی بات کرو اب ذرا یہاں دیکھیں یہاں پر بھی تقوی کی بات آ رہی ہے تو جتنی آیات تقوی سے متعلق ہیں آپ صلی, صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے کئی آیات تقوی کو نکاح کے خطبے کے اندر بیان فرمایا صح. یہ کس طرف اشارہ ہے یہ ایک اہم لاجک ہے یہ ایک اہم اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ ہے ایک فلسفہ ہے فلسفہ اور لاجک یہ ہے کہ دراصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ مسرتوں اور خوشیوں کے ان لمحات میں وہی شخص صحیح طریقے سے چل سکتا ہے اور اللہ کے احکام کا پابند بن کر کے زندگی گزار سکتا ہے جو تقوی اختیار کرے گا سماری. تقوی نکاح کے رشتے کو کامیاب کروائے گا تقوی اور خوف خدا میاں بیوی کے درمیان تعلقات کو متوازن رکھے گا سماری. تقوی اور خوف خدا یہ ناچاقیوں سے بچانے والی چیز ہے سماری. اور تقوی یہ ہے دراصل شادی بیاہ کے اندر جتنی رسمیں آئیں ان تمام رسموں سے انسان کس طریقے سے بچے گا اس تقوے کے بدولت بچے گا وائد وہ نہیں بچ سکے گا جس کے دل میں خوف خدا ہوگا جس کے دل میں اللہ کے سامنے جواب دہی کا احساس ہوگا جسے اس بات کا کامل یقین ہوگا کہ ایک دن میں نے مرنا ہے لہٰذا مسرتوں اور خوشیوں کے لمحات میں وہ خدا کو نہیں بھولے گا اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما کا ایک تفصیلی مکالمہ سرکار دعالم صلی اللہ علیہ وسلم <سلام> کے ساتھ کتب آئے ستح کے اندر موجود ہے جس میں حضرت ابن عباس رضی اللہ <سلام> تعالیٰ نما ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ سرکار دعالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنی سواری پہ ردیف بنایا ردیف کا معنی ہوتا ہے کہ اپنے ساتھ سواری پر پیچھے بٹھا کر سوار کرایا <سلام> اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم و حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ دونوں سفر کر رہے ہیں کچھ آگے چلنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لڑکے یا شاب یا ولد اے لڑکے یہ فرما کر کے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا نعم یا رسول اللہ میں حاضر ہوں ارشاد فرمائیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نصیحتیں فرمائیں وہ بڑی اعلیٰ درجے کی ہر نصیحت اعلیٰ ہے اسی طرح یہ نصیحتیں جو فرمائیں یہ بھی انتہائی شاندار عمدہ اعلیٰ کلمات اور جامع ترین باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائیں فرمایا کہ اے لڑکے جب تم یہ چاہو کہ دکھ صدمے تکلیف اور پریشانیوں میں اللہ تمہارا ساتھ دے اور تم اللہ کو اپنے سامنے پاؤ تو اس کا نسخہ اور طریقہ یہ کہ مسرت اور خوشی کے لمحات میں اللہ کو یاد کرو سبحان اللہ یعنی اگر دکھ اور تکلیف میں تم چاہتے ہو کہ اللہ تمہارا ساتھ دے پریشانیوں میں تم چاہتے ہو کہ اللہ رب العزت تمہارا ساتھ دے اللہ کو تم اپنے سامنے پاؤ تو اس کا نسخہ کیمیا اور اس کا گر اس کا طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر بیان فرما دیا کہ مسرتوں اور خوشیوں کے لمحات میں اپنے اللہ کو یاد کرو اگلی بات ارشاد فرمائی کہ جب تم کو مانگنا ہو اذا سألت فسأل باللہ جب سوال کرنا ہو تو صرف اللہ سے سوال کرو اِذَا تفسط عن بلّہ جب مدد طلب کرو تو اللہ رب العزت سے مدد طلب کرو اور اگر تم سے ہو سکے تو صدمے عسر تنگی اور مشکلات پر ثواب کے یقین کے ساتھ صبر کرو اور اگر ثواب کے یقین کا معاملہ دیکھیں یقین چونکہ دل کا معاملہ ہوتا ہے اگر یقین والی بات نہ کر سکو یعنی یقین کے ساتھ صبر کرنے کا معاملہ اگر تم نہ کر سکو تو پھر بھی کم از کم صبر ضرور اختیار کرو اس لیے کہ ہر تنگی ہر مصیبت ہر پریشانی کے ساتھ راحت ضرور ملا کرتی ہے اب آپ دیکھیے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت و وسیعت فرمارے اور شروع کا جملہ بڑا قابل غور ہے یہ آج کے آپ کے مطابقت رکھتا ہے کیا کہ خوشی کے لمحات میں اللہ کو یاد کرو تم دکھ تکلیف کے اندر اپنے سامنے اللہ کو پاؤ گے اللہ ہمارے ہاں آج صورتحال کیا ہے مسررتوں کے لمحات میں خوشی کے لمحات میں جو بے دین ہیں ان سے تو کیا شکوہ کرنا ہے جو دیندار ہیں نمازوں والے ہیں خاصے مساجد کے عادی لوگ ہیں عام زندگی کے اندر ان کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ بڑے معزز بڑے روحانیت والے بڑے دینداری والے بڑے تقوی والے ہیں اور عام طور پر ان کو دیندار سمجھا جاتا ہے کمیونٹی میں برادری میں قبیلہ میں لیکن پتہ نہیں شادی بیاہ کے موقع پر کیا ہو جاتا ہے کیا ہو جاتا ہے انہیں اس بات کا ہمیں نہیں اندازہ وہ مسرتوں کے لمحات میں نعوذ باللہ سما نعوذ باللہ اللہ کے احکام کو نظر انداز کر دیتے ہیں بالکص پشت رکھ دیتے ہیں تو صحیح بات یہ ہے کہ شاید ان کی دینداری کا بھانڈا اس موقع پر پھوٹ جاتا ہے یہاں آ کر کہ وہ اصلی آدمی نکل آتا ہے یہ حاجی صاحب تھے نا یہ عمرے بہت کرتے تھے حج بہت کرتے تھے عام زندگی کے اندر یہ دینداری کی باتیں بہت کرتے تھے اب یہ ساری کی ساری دینداری اب تک تو کور اپ تھا مگر جیسے شادی بیاہ کی رسموں کا ٹائم آیا برادری کمیونٹی کا معاملہ آیا تو اب یہی حاجی صاحب اپنی آنکھوں کے سامنے ناچ گانے بھی برداشت کر رہے ہیں گانے کی موسیقی کی مجلسیں بھی برداشت کر رہے ہیں بے حیائی بھی عام ہے اس کو بھی برداشت کیے بیٹھے ہیں اور کرسی رکھ کر کے فحاشی اور عریانی کے تمام مناظر اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں ناک کی سیدھ کے اندر سارے کے سارے حرام کاری کے کام ہو رہے ہیں یہ حاجی صاحب چیئر رکھ کے کرسی رکھ کر کے سب کچھ کا مشاہدہ کر رہے ہیں دیکھ رہے ہیں دینداری کہاں گئی کہاں گیا تمہارا تقوا کہاں گئی نمازیں کہاں گیا تمہارے سارے کا سارا وہ جو دینداری کا اور معزز پانا جو مشہور تھا اب تک وہ جو برادری کے اندر قوم قبیلے کے اندر تم مشہور و معروف تھے کہ یہ بڑے نیک ہیں بڑے دیندار ہیں کہاں گیا یہ سارے کا سارا تمہارا تقویٰ ایون لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں پانچ وقت نمازی نماز نماز تحجد کزانہ کرنے والے حجر رحمت اللہ علیہ نے میں آپ کی بات کی تائید کرتا ہوں بالکل صحیح کہا آپ نے حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے ایک جگہ پر لکھا ہے کہ دیکھیں یہ ایک سنت ہے ایک سنت ہے اس ایک سنت کو نکاح سنت ہی ہے نا ان نکاح من سنتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ایک سنت کو ادا کیا جاتا ہے ہزار فرضوں کو توڑا جاتا ہے ایک سنت ادا کی جاتی ہے ہزار فرضوں کو توڑا جاتا ہے سنت ادا کر رہے ہیں نکاح کر رہے ہیں بڑا مبارک کام بڑا پیارا کام سنت انبیاء ہے عفت کا راستہ ہے پاک دامنی کا راستہ ہے شرم و حیاء کی تکمیل کا راستہ ہے ایمان کی تکمیل کا راستہ ہے خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح سمجھ کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کیا ارشاد فرمایا کہ جس آدمی کا نکاح ہو جاتا ہے اس کا آدھا ایمان مکمل ہو گیا فلی تقلّی بقیتی ہی اب اسے اللہ کا تقوی اختیار کرنا چاہیے بقیہ آدھے ایمان کے اندر تو مم. یہ تو ایمان کی تکمیل کا ذریعہ ہے بہت مستحسن کام کر رہے تھے لیکن یہ کیا ہوا کہ مستحسن کام کے ساتھ تم نے کئی حرام اور ناجائز چیزیں بھی جوڑ لیے اسراف اس میں ہو رہا ہے فضول خرچی اس میں ہو رہی ہے بے پردگی اس کے اندر ہو رہی ہے مخلوط معاشرہ تم اس میں تشکیل دینے جا رہے ہو اور مخلوط تم اس کے اندر کر کر رہے ہو کھڑے ہو کھڑے کھانا کھانے کا رواج تم ڈال رہے ہو کھانے کو ضائع تم کر رہے ہو شرم و حیا کو تم نے بالکل پسو پس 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 ڈال دیا اور شرم و حیا کی دھجیاں بکھیر کے رکھ دی یہ کون سا وتیرہ ہے یہ کون سا طریقہ ہے کیا ایک مسلمان کی شادی اس طرح سے ہوتی ہے اب ذرا مجھے یہ بتائیے آپ لے کر آ جائیں وہ والی سامنے روایت جو حضرت ابن عباس رضی الماء کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر دکھ میں صدمے میں پریشانی اور مشکل کے وقت میں تم چاہتے ہو کہ اللہ تمہاری مدد کرے تو پھر مسرتوں اور خوشیوں کے لمحات کے اندر اللہ کو یاد کرو یہاں خوشی کے لمحات میں تو اللہ کو یاد نہیں کیا گیا جب اللہ کو خوشی کے لمحات میں یاد نہیں کیا گیا تو کیسے توقع رکھ سکتے ہو کہ بیماریوں میں دکھوں میں تکلیفوں میں ناچاقیوں میں کل کو جھگڑوں کے اندر مصیبتوں اور پریشانیوں کے اندر اللہ رب العزت تمہارا ساتھ دے اور اللہ تمہاری مشکلات کو حل کرے یہ کیسے ہو سکتا ہے بالکل اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ رب العزت ہر لمحے ہماری مدد اور نصرت فرمائے ہمارا حامی اور مددگار بن جائے تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ خوشیوں کے اور مسرتوں کے لمحات میں اللہ کے احکام کی تابداری کرو شادی سرکار دو صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی ہوئی یا نہیں ہوئی بلکل. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی موجودگی کے اندر رسالت میں صحابہ کے نکاح پڑھائے کہ نہیں پڑھائے بلکل. اور صحابیات کے نکاح پڑھائے یا نہیں حضرت زہرہ رضی اللہ تعالی عنہ، سیدت نسائی اہل ارے تمہاری بیٹی تمہاری بہن تمہاری ماں کیا درجہ رکھتی ہوگی سیدہ فاطمۃ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے امت کی اتنی عظیم ترین خاتون بلکہ عورتوں میں جس کا سب سے پہلا نمبر ون کا مقام اور درجہ عظمت ہے وہ حضرت فاطمہ تو زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا نکاح کیسے ہوا اور ان کی شادی کیسے ہوئی اور کیا اس نکاح کو نعوذ باللہ کوئی ناکام نکاح کہہ سکتا ہے ہرگز نہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یہ خانوادہ کیسا تیار ہو رہا ہے اس گھرانے سے ان کے صاحب زادے حضرت حسنین جنتی نوجوانوں کے سردار حضرت حسن جنتی بوڑھوں کے سردار الحسن والحسین اہل الجنہ ہر جمعے کے اندر خطیب جمعہ یہ حدیث پڑھ رہا ہوتا ہے اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کو اہل الجنہ ان کی شادیوں کو ذرا سامنے رکھ لو نا ان کی شادیوں کا تصور سامنے رکھ لو تو آج یہی وجہ ہے ہمارے معاشرے کے اندر شادیوں کے بعد عام طور پر فتاوہ پوچھے جاتے ہیں سوالات پوچھے جاتے ہیں لوگ آ آ کر کے درخواستیں جمع کرا رہے ہوتے ہیں کہ جی ناچاقیاں ہیں لڑائیاں ہو رہی ہیں جھگڑے ہو رہے ہیں گھر میں سکون نہیں ہیں گھر میں بربادیاں آ گئی ہیں گھر کے اندر جھگڑے رہتے ہیں ہر وقت ہر وقت گھر کے اندر ایک دوسرے سے انتہائی ناراضگیاں تلخیاں کیوں پیدا ہو رہی ہیں یہ ساری چیزیں صرف اس وجہ سے کہ تم نے جب نکاح کیا تھا اللہ کو یاد رکھا تھا کیا اس وقت تم نے اللہ کے احکام کی تکمیل و تعمیل کی تھی کیا اس وقت تم نے اللہ رب العزت کے احکام کی, کی پوری کی پوری فرما برداری کی تھی نہیں اچھا ہوتا کیا ہے نکاح مسجد کے اندر کیا جا رہا ہے صحیح. اور دین دار لوگ نکاح کے اندر شامل ہیں صحیح. حاجی صاحب ہیں ماشاءاللہ اعلان بھی مسجد کے اندر ہوگا آج حاجی صاحب کی بیٹی کا یہاں نکاح پڑھایا جائے گا آج حاجی صاحب کے بیٹے کا نکاح پڑھایا جائے گا فلاں نمازی صاحب کا سارے نمازی شریک ہوں گے امام مسجد نکاح پڑھائے گا یہ تو کام مسجد میں ہو گیا بڑا مستحسن کام تم نے کر دیا بہت اچھا کام کر دیا لیکن رات کو گلی کے اندر ٹینٹ لگا کر کے کیا ہو رہا تھا گھر کے لان کے اندر کیا ہو رہا ہے اگلے دن کیا کیا جا رہا ہے سات دن تک کیا کیا جا رہا ہے وہاں گویا کہ نعوذ باللہ اللہ نعوذ باللہ اللہ کی ذات کو مسجد کی چار دیواری تک محدود رکھ لیا قرآن کری مسجد کے رہل اور تخت کی کتاب ہے کیا احادی سے طیبہ صرف اور صرف نماز کے بعد نمازیوں کے درمیان تک محدود رکھنے کے لیے یہ تو پھر اپنے دین کا اپنے اسلام کا کور اپ چڑھانے کی بات ہے جہاں تک گھر کے لان کا تعلق ہے جہاں تک شادی ہال کا تعلق ہے جہاں تک گلی کا تعلق ہے تو ٹینٹ لگانے کے بعد آپ کو شطر بے مہار کی طرح آزادی دستیاب ہو گئی ہے کون سا طرز عمل ہے یہ کس طرح کا طریقہ کار ہے پھر شکوے نہ کیا کریں فلاں أَنفُسَكُمْ پھر یہ شکوے اور شکایتیں نہ کیا کریں کہ ہمارے ہاں شادی کے اندر برکتیں نہیں ہوئیں گھروں میں یہ فسادات ہو گئے پھر یہ لڑائیاں ہو گئی پھر اس طرح کی شکوے اور شکایتیں نہ کیا کریں اس روایت کو سامنے رکھیں شادی بیاہ کے اندر اللہ کو یاد کرو دکھوں اور تکلیفوں میں اللہ تم کو یاد رکھو یہ سلوان ہے نسخہ اصل طرز عمل اصل طریقہ اور ایک مسلمان کی شادی ایک رجل مومن کی شادی وہ اسی طریقے سے ہوتی ہے کہ اپنے ان مسرت کے ہاتھ کے اندر بھی اللہ رب العزت کو یاد کرے اللہ اور اس کے رسول کے احکام کی تعمیل و تکمیل کرے بلکل مفتی صاحب بات یہ ہے کہ ہم تو دین سے ہٹ گئے ہیں جی کیونکہ है. دین تو way of life ہے جی بڑا شو. مشہور یہ جملہ ہے مفتی صاحب سوالات زیادہ ہیں میں چاہتا ہوں سوالات کی طرف ہوں بہت اہم سوال مفتی صاحب شادی سے پہلے لڑکا لڑکی آپس میں ملتے ہیں کیا یہ درست ہے شریعت اس کی کیا رہنمائی کرتی ہے دیکھیں یہ بھی ایک اہم آج کے, آج کے معاشرے کا سلگتا ہوا مسئلہ ہے کہ شادی سے پہلے لڑکا لڑکی ملتے ہیں دیکھیں یہ سب شرم و حیا کے منافی امور ہیں اصل بات یہ کہ شادی سے پہلے لڑکا لڑکی کے لیے نامحرم ہے صحیح اسٹرینجر مین اجنبی آدمی ہے کس بنیاد پر ملاقاتیں ہو رہی ہیں کس بنیاد پر ہوٹلنگ ہے کس بنیاد پر آئس کریم کھانے کھلانے کے لیے لے جایا جا رہا ہے کس بنیاد پر سی سائٹ پر تفریح کے لیے جایا جا رہا ہے کس بنیاد پر پکنک اکٹھے منائی جا رہی ہے کس بنیاد پر تقریبات کے اندر اکٹھے بیٹھا جا رہا ہے کس بنیاد پر ایک دوسرے کے ساتھ چیئر پر بیٹھ کر کے ریسٹورنٹ کے اندر جا کر کے کھانا کھایا جا رہا ہے کس بنیاد پر بہن ہے نہیں ماں ہے نہیں بیٹی ہے نہیں بیوی ہے نہیں تو جب اب تک تم نے نکاح کا ایجاب و قبول نہیں کیا شرعان تمہارے لیے یہ حلال نہیں تم اس کے لیے حلال نہیں ہو حرام ہو تم ایک دوسرے کے لیے کس بنیاد پر یہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں دیکھئے قرآن کریم کے اندر جتنے احکام دیے گئے ہیں وَقَرْنَ فی كُنَّ وَلَا تَبَر تَبَر خواتین کو گھروں میں قرار پکڑنا چاہیے جاہلیت کے طریقے میں باہر نہ نکلیں ایک اور آیت میں کیا کہا جا رہا ہے وَلَا يُبْدِينَ إِلَّا مَا عورتوں کو چاہیے کہ مقام زینت کو ظاہر نہ کریں ایک اور جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں یا کلى ازواج کا و بناتی کا و نساء علم و منینا من علیہبی بہن اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج متحرات سے کہہ دیجئے بڑا عجیب حکم اور ارشاد ہے اپنی ازواج کو کہہ دیجئے اپنی صاحب زادیوں سے کہہ لیجئے اور مسلمانوں کی عورتوں سے کہنے یدنین علیہ جلابی بہن کہ جلبا برقع کپڑا چادر اوڑ لیا کریں اب یہاں دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحب زادیاں عفت شرم پاک دامنی تو ان سے پھوٹا ہے یہ ہستیاں سرکار دعالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج متحرات اور صاحب زادیاں شرم و حیاء عفت اور پاک دامنی کے تو مراکز ہیں پوری امت کو جو عفت اور پاک دامنی ملی ہے وہ ان کے صدقے میں ملی ہے یہ چشمے ہیں ان سے حیاء پھوٹا ہے ان سے شرم پھوٹی ہے تو ان کو بھی یہ حکم دیا جا رہا ہے اصل بات یہ کہ ان کو حکم دینے کے بعد مقصود ہے وَنِسَائِ الْمُؤْمِنِينَ مسلمانوں کی عورتوں کو تو آپ دیکھئے اور آپ اندازہ لگائیے سٹرینجر مین سے بات کرنے کے لیے اللہ نے کیا ترغیب دیئے وَلَا تَخْزَعْنَ بِالْقَوْلِ فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا کہ جب عورت کسی اجنبی مرد سے نامحرم مرد سے بات کرے تو کس طرح بات کرے لوچدار انداز میں لہک کے انداز میں طرز و ترنم کے انداز میں آواز کو اچھا بنا کر کے بات نہ کرے کہ اس کے نتیجے میں اس آدمی کے دل میں مرض اور تمہ اور لالچ پیدا ہو جائے گی کوئی جنسی خواہش پیدا ہو جائے گی جو اپنے دل میں مرض رکھتا ہے وَقُلْنَ کل مَعْرُوفَ اور سیدھی بات کریں یعنی اکھڑ انداز اکھڑ کے اندر انداز. بات کریں تاکہ کسی کے دل میں کسی قسم کی تمہ پیدا نہ ہو تو اب آپ دیکھیں گھروں سے بلا ضرورت نہیں نکلنا چاہیے برقہ پہننا چاہیے اور جب گفتگو اجنبی آدمی سے کریں تو اس کا طرز یہ بتا دیا کہ اس طرح سے گفتگو کریں دو ٹوک انداز میں اکھڑ ذہن اکھڑ زبان کے ساتھ بات کریں یعنی مقصد یہ کہ لڑائی جھگڑا تو نہیں کرنا لیکن اس طرح لہک اور لوچدار انداز میں بھی بات نہیں کرنی اور اپنے مقامات زینت کو ظاہر نہ کریں یہ اسٹرینجر مین کے لیے ایک اجنبی فرد کے لیے پورے کا پورا اسلام کے اندر قرآن کے اندر بتایا ہوا پیکج ہے اور دیکھیں یہ کسی مولوی کی بات نہیں ہے یہ کسی مفتی کا فتوہ نہیں ہے یہ میں نے آیتیں پڑھی ہیں آیتیں پڑھی ہیں یہ اللہ کا کلام ہے اور اللہ بندوں کو بندوں سے زیادہ جانتے ہیں اس عفت اور پاکدامنی کے لیے اللہ نے یہ احکام صد ذریعہ صد باب کے طور پر عطا فرمائے ہیں تو اب یاد رکھیے کہ یہ سارے احکام کہاں چلے جاتے ہیں جب شادی سے پہلے نکاح کے ایجاب و قبول سے پہلے لڑکا لڑکی آپس میں مل رہے ہوتے ہیں آپ نے تو تشنگی بھی ختم کر دی چاشنی بھی ختم کر دی اور شریعت کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ نورت الا لیکن نورت الا اگر دیکھنے کی ضرورت بھی ہے ظاہر ہے کہ انسان یہ سوچتا ہے کہ مجھے ساری زندگی گزارنی ہے تو میں ذرا اس لڑکی کو دیکھ لوں تو اس کا طریقہ کار بھی شریعت نے یہ بتایا کہ ایک نظر نظر فجاہ اچانک نظر ایک نظر دیکھنے کی گنجائش ہے لیکن یہ میل جول کہاں سے آ گیا بالکل الٹ ہو گیا یہ ملاقاتیں کہاں سے آ گئیں یہ جا کر کے کھانا کھلانا ہوتلنگ کہاں سے آ گیا یہ شاپنگ ہی کٹھے جا کی کی جا رہی ہے یہ سی سائٹ پہ جایا جا رہا ہے یہ پکنک منائی جا رہی ہے یہ کٹھے کھانے کھائے جا رہے ہیں یہ سب کہاں سے آ گیا پھر اس کے نتائج بڑے برے نکلتے ہیں صحیح. اس طرح کا جب رویہ اختیار کیا جاتا ہے اس طرح کے جب حرکات اور واحیات خرافات جب کیے جاتے ہیں تو ایسے رشتے عام طور پر تجربہ یہی بتاتا ہے کہ آگے والی زندگی کے اندر کامیاب نہیں ہوتے صحیح. ایسے رشتے عموماً ناکام ہوتے ہیں صحیح. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان رشتوں کو ناکام نہ فرمائے رشتے جڑیں رشتوں کے اندر توڑ پیدا نہ ہو جوڑ پیدا ہو ہم یہی چاہتے ہیں دعائیں یہی ہیں اور ایسے بے شمار لوگ جب درخواست کرتے ہیں تو پھر اپنے دل پہ پتھر رکھ کر کے ہم یہی کہہ دیتے ہیں لیکن ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ انہوں نے شادی بیاہ کے اندر کیا کیا معاملات کیے ہیں تو بات یہ ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ بیٹی کے اندر عفت رہے اور پاک دامنی رہے شرم و حیا رہے تو شرم و حیا کے افعال و اعمال کی نگرانی بھی ہمیں خود کرنی ہوگی ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اس وقت بیٹی کہاں جا رہی ہے کہاں سے آ رہی ہے اور جو منگیتر کا اور جو لڑکے لڑکی کا شادی سے پہلے جو تعلق ہے وہ تعلق صرف اور صرف ایک نظر دیکھنے کی حد تک تو ہو سکتا ہے اس سے زیادہ تعلق حرام ہے شرعان ناجائز ہے اس کی باقاعدہ نگرانی کرنے کی ضرورت ہے اگر ہم چاہتے ہیں کہ مستقبل کے اندر یہ رشتہ نکاح کامیاب ہو تو پھر ابھی سے ان معاملات کی نگرانی کرنی ہوگی صحیح مت صاحب سوالات تو بہت زیادہ ہیں لیکن میں چاہوں گا کہ آخری منٹ میں آپ تھوڑی سی وضاحت کر دیں کہ آج ہمارے معاشرے میں آج کل کے معاشرے میں شادیوں میں لڑکیاں لڑکے اپنے ماں باپ کے سامنے بھائی بہن کے سامنے بہن بھائی کے سامنے ناچتے ہیں تو شرن کیسا ہے حرام ہے ناجائز ہے حیرت انگیز بات یہ کہ باپ کیسے برداشت کرتا ہے کہ کرسی رکھ کر کے وہ سامنے اپنی بیٹی کو ناچتے ہوئے دیکھ رہا ہے سسر اپنی بہو کو ناچتے ہوئے دیکھ رہا ہے بھائی اپنی بہن کو ناچتے ہوئے دیکھ رہا ہے شوہر اپنی بیوی کو ناچتے ہوئے دیکھ رہا ہے ایک باپ اپنی بیٹی کو ناچتے ہوئے دیکھ رہا ہے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تجھ سے شرم و حیا رخصت ہو جائے تو جو چاہے تو کر یہ پوری فیملی شرم و حیا کو رخصت کروانے کے بعد اب اپنی مرضی کے مطابق جو چاہیں کر رہے ہیں ٹھیک ہے اگر تم کو اس پر رضامندی ہے تم اس کے اوپر خوش ہو اور اپنے گھر سے اپنی فیملی خاندان سے تم حیا کا جنازہ اٹھانے پر راضی ہو مت کہو کہ بہو کو لے کر کے آ رہے ہو مت کہو کہ بیٹے کی شادی کروا رہے ہو یہ کہو کہ آج کا ڈے آج کا دن حیا اور شرم کی رخصتی کا دن ہے آج مردوں کی عقل پہ پردے پڑ گئے آج تم نے اپنے گھر کے آنگن سے حیا کو رخصت کر دیا آج تم نے شرم کا جنازہ اٹھا دیا ہے آج تم نے عفت اور پاک دامنی کو ہمیشہ کے لیے رخصت کر دیا ہے اگر تم اس طریقے پر راضی ہو اپنی فیملی سے شرم و حیا کو رخصت کروانے پر راضی ہو تو ٹھیک ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب شرم و حیا نہیں رہی تو جو چاہو کرو ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلما الحیا حیا ایمان سے ہے اور ول ایمان ا پل ایمان جنت میں لے کر کے جائے گا اور البضا عمر الجفا بے شرمی بے حیائی یہ جفا ہے بدبختی ہے ولجفا پنار او اور یہ بدبختی بے حیائی جہنم کے اندر لے کر کے جانے والی ہے <سلام> تو تم نے اپنے گھر کے اندر تو آج جہنمی کام کیا ہے <سلام> ڈانس تو ویسے بھی حرام ہے مفتی صاحب اور ماں باپ کے سامنے ماں باپ کے سامنے کیسے کوئی عقل مند گوارہ کر سکتا ہے کیسے ایک شریف انسان کیسے ایک سلیم الفطرت انسان اس کو برداشت کر سکتا ہے اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور ایک جگہ حدیث ترمیزی ہے الحیاء والعی شعبتانی من الایمان حیاء اور قلت کلام ایمان کے دو شعبے ہیں والبیان ولبیانو من النفاق اور بےحودگی بے حیائی بے اور کثرت کلام یہ نفاق کے دو شعبے ہیں اب یہاں نفاق کا شعبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں بیان فرمایا بڑا قابل غور ہے یہ جملہ دیکھیں میں نے پہلے عرض کیا کہ حاجی صاحب ہیں متقی مشہور ہیں لیکن بے حیائی کا کام کیا تو نفاق ظاہر ہو گیا نا بالکل اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم جو اب تک دینداری دینداری کا ڈھنڈورا پیٹتے تھے اور تم جو یہ کہتے تھے اور تمہارا ایک تصور بیٹھا ہوا تھا معاشرے کے اندر کمیونٹی کے اندر کہ یہ بڑا معزز ہے بڑا شریف آدمی ہے بڑا روحانیت والا ہے بڑا دیندار ہے اور تم نے اپنی ناک کی سیدھ کے اندر اپنے مملوکا مکان کے اندر اس حیا کا جنازہ رخصت کیا ہے شرم کو رخصت کیا ہے بے حیائی کے یہ امور انجام دیے تو نفاق ظاہر ہو گیا نا اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما البزا یہ بے بےحودگی اور بے شرمی یہ نفاق کے شعبے ہیں ایک اور روایت ترمیزی ہے وہ بھی سنا دیتا ہوں ما کان الفوش ما کان فی شئین اللہ شانہو وما کان الحاف فی شئین اللہ زانہو کہ کسی بھی چیز کے اندر فوش فحاشی نہیں آتی مگر اس کو برباد کر دیتی ہے اور کسی بھی چیز کے اندر حیا اور شرم نہیں آتی مگر اس کو زیب و زینت کے ساتھ مزین کروا دیتی ہے اللہ رب العزت نے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور خلفاء راشدین نے وہ جو ایک موقع تھا جو حدیث کے اندر مشہور آتا ہے کہ ہر صحابی نے کہا کہ مجھے تین چیزیں پسند ہیں مجھے تین چیزیں پسند ہیں مجھے تین چیزیں پسند ہیں تو حضرت جبرائیل امین اللہ رب العزت کی طرف سے بھی پیغام لائے تھے کہ اللہ فرماتے ہیں مجھے بھی تین چیزیں پسند ہیں اس میں ایک بات فرمائی تھی کہ مسلمان نوجوان لڑکی کی شرم و حیا یہ اللہ کو محبوب ہے یہ اللہ رب العزت کی پسندیدہ چیز ہے تو شرم و حیا ایک عورت کا زیور ہے ایک عورت کا علمی ہتھیار ہے ایک عورت کے پاس سب سے بڑی جمع پونجی یہی شرم و حیا ہوتی ہے اور اس شرم و حیا کے نتیجے میں قدرت کی طرف سے ایک کشش پیدا ہوتی ہے اللہ رب العزت شرم و حیا کو ایک انتہائی روحانی کشش کا ذریعہ بناتے ہیں اس عورت کے اندر جس میں شرم و حیا ہوتی ہے اللہ رب العزت اس کے اندر روحانی پاور پیدا فرما دیتے ہیں گھر چلتا ہے اس شرم و حیات سے آگے آنے والی اولاد کی تربیت ہوتی ہے بالکل. گھر کا ماحول روحانی بنتا ہے گھر بالکل. کا ماحول دینداری کا بنتا ہے گھر کا ماحول پرسکون بنتا ہے گھر کا ماحول شرم و حیا سے متصف ہوتا ہے لیکن اگر آپ نے اپنے گھر کے اندر اس طرح سے بے شرمی اور بے حیائی کے کام کروائے تو پھر آپ یاد رکھیں اس گھر میں چین نہیں آ سکتا اس گھر میں سکون نہیں آ سکتا اس گھر کے اندر رضا خداوندی اور رحمت خداوندی نہیں آ سکتی پھر ناچاقیاں ہوں گی پھر مصیبتیں ہوں گی پھر اس گھر کے اندر انتہائی جھگڑے ہوں گے تلخیاں پیدا ہوں گی خاندان ٹوٹیں گے وجہ اس کی یہ ہے کہ تم نے اللہ کے احکام کو توڑا ہے جو خدا کا وفادار نہیں وہ مخلوق کا بھی وفادار نہیں ہو سکتا بالکل دوسری بات سب پرابلم ایک یہ بھی ہے کہ ہم نے نا حرام کے لیول دیے ہوئے ہیں جس طرح شراب حرام ہے تو وہ بڑا لیول ہے اور یہ جو ہے ڈانس ہے چلو چھوٹا سا لیول ہے حالانکہ اسلام میں تو حرام چیز مطلب ایک ہی اس لائن میں چیز ظاہر ہے اب دیکھیں یہ یہ تصور کیسے ہو سکتا ہے ایک شریف گھرانے کو کہ اس کی آنکھوں کے سامنے اس کی آنکھوں کے سامنے اور پھر اس طرح کی مجالس کے اندر نامحرم لوگ بھی ہوتے ہیں اور اگر نامحرم نہ بھی ہوں تب بھی تم ایک حرام کاری کے مرتکب ہو رہے ہو اور اپنی آنکھوں کے سامنے باپ کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ بیٹی ڈانس کرے سسر برداشت کر رہا ہے کہ بہو ڈانس کرے بھائی برداشت کر رہا ہے کہ بہن یہ کام کر رہے ہیں یعنی اس سے زیادہ بدترین گھٹیا ہلکی حرکت وہ کو کوئی نہیں ہو سکتی اس حرکت سے اجتناب کرنا چاہیے اور اس طرح کے امور ایک مسلمان کی شادی کے اندر ہرگز پسندیدہ نہیں ہو سکتے ان سے احتراز کریں تاکہ آپ کے گھرانے مستقبل کے اندر پرسکون گھرانے بن سکیں مختصر یہ ہے کہ جس طرح ہم شراب کو حرام سمجھتے ہیں اسی طرح ہمیں سمجھنا چاہیے, چاہیے. صاحب بہت بہت شکریہ ناظرین اسی کے ساتھ آج کے ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے انشاءاللہ شاء پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته